سعودی عرب چلے جاتے ہیں ادھر سعودی لوگ یوز کرتے ہیں آج کل یہ لگ گئے ہیں نا یہ پاکستانیوں کی وجہ سے نسوار پہ بڑے لگ گئے ہیں روڈ موڈ چنگا مزہ دیندے ہیں مل ونجے تا نہ ملے تو بات یہ جو بیمار ہم راند ہے چورا سجی دا ونجے انسان کو یہ کوئی فائدہ کوئی نہیں ہے تاثر نقصان جو عادت ہوتے ہیں نا وہ نسوار کے بغیر نہیں رہ سکتے جو میری یاداش میں تو نسوار دو آنے کی اور چار آنے کی بھی پڑیا چلی تھی نا اس وقت سیف الرحمان نام ہے میرا ٹھیک ہے نسوار کا بہت شوقین ہوں کریں تقریباً جب سے میں نے شروع کی تھی تقریباً یہ 5 روپے کی پڑیا تھی اور 5 سے ہوتے ہوتے 10 روپے ہو گئی ہے اب 20 روپے ہو گئی ہے بس سرور آتا ہے جب سر میں درد ہوتا ہے نسوار رکھتا ہے اس سے بھی تقریباً ٹینشن دور ہو جاتی ہے میرا کہنا ہے کہ مطلب جو عادت ہوتے ہیں نا وہ نسوار کے بغیر نہیں رہ سکتے میرا نام حاجی امان اللہ ہے میرا والد بھی یہی کام کرتا تھا اسی وراثت سے میں بھی یہی کام کر رہا ہوں اور جب میری یاداشت میں تو نسوار دو آنے کی اور چار آنے کی بھی پڑیا چلی تھی نا اس وقت اور اب یہ مہنگی ہوتے ہوتے ماشاء اللہ 10 روپے بھی ہوگی اور خال خال 20 روپے تک بھی بکنے لگی ہے پہلے پہلے بنو والے نے لوگوں نے اس کو نسوار کو بنایا ایجاد کیا اور وہ آہستہ آہستہ ترقی کرتے ہوئے ہمارے ڈیرہ اسماعیل خان میں پہنچا اور اب تو ماشاء اللہ پورے پاکستان میں اس کا کاروبار ہو رہا ہے دو چیزیں زیادہ طور استعمال ہوتی ہے اس میں تمباکو ہوتا ہے اور ایک لکڑی والی راکھ اس میں استعمال کی جاتی ہے اور بھی چیزیں چھوٹے چھوٹے سی ہوتی ہیں لیکن وہ اس کا اتنا کوئی خاص فنکشن نہیں ہوتا مین چیزیں اس میں یہ دو ہی ہوتی ہیں ایک تمباکو ہوتا ہے وہ ہمارا ڈیرہ غازی خان جامپور سے آتا ہے سب مطلب وہ ایشیا کی ہماری سب سے بڑی منڈی ہے وہاں سے سب لوگ لاتے ہیں ہم بھی وہیں سے لاتے ہیں اور اسی سے ہی مطلب ہے کہ نسوار ہم تیار کرتے ہیں 4-5 مرلوں سے گزرتی ہے یہ مشین میں پہلے نسوار تیار ہوتی ہے اس کے بعد پھر دوسری مشین میں ڈال دیں اس کی ٹکیاں بناتے ہیں پھر ٹکیا کو ہم پیک کرتے ہیں پھر اس کے بعد ہم دکانداروں کو یا استعمال کرنے والے کو دیتے ہیں میں نے تو تقریباً 1986 میں انجینئرنگ کی تھی اس ٹائم کوئی میرے جاب شاپ نہیں لگی تو مجبوراً مجھے والد کے ساتھ جو ان سے ٹچ ہونا پڑا اور بس یہ تھوڑا سا کام چل رہا تھا میں اس کے ساتھ ٹچ ہو گیا اب بچے بھی میرے ایسے ہیں اگر انہیں کوئی نوکری وغیرہ یا کوئی دوسرا کاروبار نہ ملا تو مجبوراً وہ یہی کام کریں گے اور کیا کام کریں گے یار نسوار نہ ملے تو ایک قسم کی بے چینی ہوتی ہے بس ایک عادت بن جاتی ہے ایک نشہ تو میں اس کو نہیں کہتا ہوں کہ ایک نشہ ہے بس یہ ایک عادت بن جاتی ہے تمباکو ہے ایک ورنہ اس میں کچھ ایسا خاص نہیں ہے کہ ہاں البتہ یہ نیا آدمی کر لے تو اس میں کچھ فرق ہو جاتا ہے باقی یہ چیزیں جو ہے تو تقریباً آج کل یہ فارنر جو آتے ہیں یہ بھی تقریباً یوز کرتے ہیں ہم خود سعودی عرب چلے جاتے ہیں ادھر سعودی لوگ یوز کرتے ہیں آج کل یہ لگ گئے ہیں نا یہ پاکستانیوں کی وجہ سے نسوار پہ بڑے لگ گئے ہیں سعودی شیخ یوز کرتے ہیں بلکہ یہ امریکی فوج جو آئے تھے نیٹو والے یہ بھی سب کو چھوڑ گئے لیکن نسوار ساتھ میں لے گئے جب میں پہلے نسوار پہ لگا تھا تو اس وقت میں تقریباً یہ نسوار یہ 8 آنے پہ تقریباً یہ ایک یعنی ایک پوڑی ملتی تھی 8 آنے پہ اور آج کل یہ پوڑی جو مل رہی ہے 20 روپے پہ 10 روپے میں چھوٹی ملتی ہے اور 20 روپے میں بڑی ملتی ہے نسوار تو پہلے 2 روپے پر پوڑی ہوتا تھا پھر 5 روپے کر لیا پھر بعد میں ابھی جو ہے 10 روپے پر ہو گیا ابھی 10 سے 20 روپے پر ہو گیا ایک پرائیویٹ کارخانے لگے پہ اپنی مرضی ہے کیا سارا عادت ہے کیا کروں مجبوری ہے بس یہ جو تھوڑا شریر آ مند ہے انسان کو یا کوئی فائدہ کوئی نہیں ہے تاثر نقصان تیرا نشہ مشہ آ مند ہے مانگ مو ہے اگے 5 روپے پوری ہوں گے ہوں 10 تھی گئے بعد ہوں 20 تھی گئے ٹھیک ہے نہ ملے تو بس دماغ چکر کھانے روٹی موٹی چنگا مزہ دیندے مل ونجے تا نہ ملے تو بس بیمار آنگ راندے